फ्रेंड्स, पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक बहस जारी थी कि मौलाना तारिक जमील साहब ने एक ब्रांड को लॉन्च किया और इस ब्रांड में जो नाड़ा है, जो शलवार में डाला जाता है, वो 550 रुपए का है। अच्छा जी, ऐसा है या नहीं उस पर आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको थोड़ा तारीख की जानिब लेके जाना चाहता हूँ। 1857 से पहले यानी कि 1857 से पहले पूरे हिंदुस्तान में बहुत सारे मदारिस मौजूद थे और वो मदारिस दरअसल चंदे पे नहीं चलते थे, ना वो ज़कात और अतियात पे चलते थे। वो इदारे दरअसल जो ज़रई ज़मीनें होती हैं वो उनकी मिल्कियत थी उन इदारों की, और उन ज़रई ज़मीनों से जो पैसा क्रिएट होता था, जनरेट होता था, वो उस पैसे के थ्रू उन मदारिस को रन किया जाता था। फिर हुआ क्या, 1857 के बाद अंग्रेज़ ने वो ज़मीनें कब्ज़ा करना शुरू की और उन पे से जो मदारिस का हक़ था वो ख़त्म होना शुरू हुआ। इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दुनिया ने तब्दीली ली और हम देखते हैं कि बड़े सग़ीर के अंदर मदारिस अतियात, चंदे और ज़कात वगैरह के मामलात की बेसिस पे चलने लगे। ठीक है, अब देखिए एक बहुत सिंपल सी चीज़ समझते हैं। देखिए एक होती है बिजनेस फॉर द पर्पस के फॉर द प्रॉफिट्स। ठीक है, बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं जो सोसाइटी को पे बैक करने के लिए बनाए जाते हैं। ठीक है, बहुत सारे सोशल प्रोजेक्ट्स होते हैं। अच्छा, बेहतरीन सोशल प्रोजेक्ट वो होता है जो लोगों की अतियात चंदे पे ना चले, वो उसका एक ऐसा सेल्फ सस्टेन मॉडल हो कि वो अपने पास से पैसा क्रिएट कर रहा हो और वो उस पैसे के ऊपर वो सोसाइटी पे पैसा लग रहा हो, और इसी मॉडल की बेसिस के ऊपर दुनिया के अंदर अच्छे फलाही प्रोजेक्ट, इनके वेलफेयर प्रोजेक्ट्स चलते हैं। तो जनाब अब बात करते हैं मौलाना तारिक जमील साहब की। इन्होंने अनाउंस किया, बहुत सारी चीज़ों से आप इख्तिलाफ कर सकते हैं, मैं भी करता हूँ। अंधी तकलीद करने की ना मैं आपसे गुजारिश करूँगा और ना मैं किसी को मजबूर करूँगा कि किसी इंसान की अंधी तकलीद करे, लेकिन जो बात मैं समझता हूँ जो सही है वो मैं आपसे शेयर करना ज़रूरी समझूंगा। मैं बहुत सारी बातों से इख्तिलाफ करता हूँ मौलाना की, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे मैं इख्तिलाफ नहीं करता, जो मैं समझता हूँ कि ये ट्रेंड्स चेंज होने चाहिए। बड़े सग़ीर में देखा गया है कुछ अरसे से जो हमारा मौलवी हजरात थे, जो मदारिस थे, वो दरअसल अतियात, चंदे, ज़कात की बेसिस पे चलते थे। अब और दूसरी जानिब मदारिस के जो तलबा जो निकलते थे वहाँ से, उनके नज़दीक बिज़नेस करना, पैसा कमाना बड़ा गलत समझा जाता था, और इनफैक्ट ये कहा जाता था कि इस इंसान का इल्म कबूल नहीं हुआ, लिहाजा ये जो है बिज़नेस कर रहा है, कारोबार कर रहा है, कोई नौकरी कर रहा है। तो अब हम क्या देखते हैं कि हमारा जो दीनी तबका है वो माशरती तौर पे और क्या कहते हैं माशियाती एतबार से, यानी कि इकनॉमिक एलिमेंट के हिसाब से वो काफ़ी हद तक पीछे रह गया। अब आप मुझे बताइए ना कि जिस इमाम साहब की 20,000 25,000 रुपये तनख्वाह है, वो अपना गुजारा कैसे करे। एक बात हकीकत है कि दुनिया के अंदर इकोनॉमिक मीन्स की इंपॉर्टेंस होती है, ऐसा नहीं है कि इकोनॉमिक मीन्स की इंपॉर्टेंस नहीं है, इकोनॉमिक मीन्स की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है और आपकी सोशल स्टेटस के अंदर ये एक बड़ा वाइटल रोल प्ले करती है ये चीज़। तो जनाब अगर आपके मदारिस और आपके बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस इस मॉडल पे काम करना शुरू करें कि वो कुछ ऐसे बिजनेसेस में इन्वेस्ट करें कि जहां से पैसा वापस आए और वो वापस पैसा उन इदारों पे लगे, तो मैं समझता हूँ इससे बेहतर मॉडल हो नहीं सकता। जैसा कि मौलाना ने अपने बयान में कहा कि वो ये चाहते हैं कि मदारिस को ज़कात और अतियात की जो साइकिल है इससे बाहर निकाल कर उनके एक सेल्फ सस्टेन मॉडल क्रिएट किया जाए। तो मैं समझता हूँ ये बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है और इसका हमें तारीख के हवाले से भी एक काफ़ी सारी एग्जाम्पल्स हमें इस हवाले से मिलती हैं। तो दूसरी जानिब हमारी तरफ एक वो तबका है जो इस बात पर बहुत ज़्यादा नादिम है और बहुत ज़्यादा परेशान है कि आखिर क्यों MTJ के नाम से ब्रांड लॉन्च किया जा रहा है और 550 रुपये की चीज़ क्यों लॉन्च की जा रही है। देखिए पहली बात तो ये ऐसी कोई प्रोडक्ट उनके पास मौजूद नहीं है, लेकिन मैं कहता हूँ अगर है भी तो भाई ये एक लग्जरी है, आपकी मर्जी ये 5,000 का कुर्ता पहनो या 500 रुपये का कुर्ता पहनो, इट्स टोटली अप टू यू। सोसाइटी के अंदर देखिए, याद रखिएगा हमारे यहाँ कुछ लोग हैं, एक तबका पाया जाता है जो लोग ऐसे हैं जिनमें जो नौकरी पेशा लोग हैं वो ये समझते हैं कि जो बंदा बिजनेस कर रहा है सोसाइटी के अंदर वो दरअसल गलत काम कर रहा है, ये कोई सही चीज़ नहीं है। ठीक है, एक माइंडसेट क्रिएट किया जाता है। ठीक है, और ये इस चीज़ के अंदर हमारे इंस्टीट्यूशंस का, हमारी यूनिवर्सिटीज़ का बड़ा वाइटल रोल है कि भाई हमारी यूनिवर्सिटीज़ दरअसल मैनेजर्स तैयार करती हैं, वो बिजनेस ओनर्स, एंटरप्रेन्योर्स तैयार नहीं कर रही माजरत के साथ, हम दरअसल मैनेजर्स तैयार कर रहे हैं। ठीक है, तो वो जाहिर सी बात है मैनेजरियल अप्रोच के साथ सोचते हैं। ठीक है, और इस चीज़ का अलमिया ये होता है कि हम ब्रांड्स को, किसी के पैसे को बड़ी गलत निगाह से, यार इसने कोई गलत काम किया हो तभी इसके आप पैसे मिले, वरना तो पॉसिबल ही नहीं है। भाई पॉसिबल है,
ہیں, ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. دنیا میں بہت سارے انٹرپرینیورز ہیں, بہت سارے بلینئرز ملینئرز ہیں جو زیرو سے کھڑے ہوئے تھے. تو بھائی دیکھیں اب جو برانڈ ہوتا ہے نا, ایک برانڈ کی کاسٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں بہت سمپل سی بات ہے, ایک دکان ہے جہاں پہ اے سی چل رہا ہے اور ایک دکان ہے جہاں پر اے سی نہیں چل رہا, ٹھیک ہے جی. تو اب جہاں پر اے سی چل رہا ہے وہاں کے اوور ہیڈ زیادہ ہو جائیں گے میرے بھائی. اس دوسری جانب ایک دکان ہے جو طارق روڈ پر موجود ہے جس کا رینٹ 3.5-4 لاکھ روپے, ایک ہے اتحاد پہ, مسلم پر, بدر کمرشل پر, 3-3.5 اتحاد کے اوپر جو آپ کو چھوٹی چھوٹی دکانیں نظر آتی ہیں ان کا رینٹ 2.5 سے 3 لاکھ روپے یا کبھی کبھی اس سے بھی زیادہ ہے. اچھا جی, بہت سارے ریسٹورنٹس ہیں جن کا رینٹل, مہینے کا رینٹل 9 لاکھ سے 10 لاکھ کے قریب ہے. اب وہ اوور ہیڈ کاسٹ ہے, ٹھیک ہے. اب وہ جو اوور ہیڈ کاسٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں سے تو نکلے گی نا بھائی. دیکھیں سب سے 3 چیزیں بڑی انپورٹنٹ ہیں ایک پروڈکٹ کی پرائس میں. ایک ہے اس کی پروڈکٹ کی کاسٹ, دوسری ہے اس کی اوور ہیڈس, اینڈ تیسرا ہے اونر کا پروفٹ, ٹھیک ہے جی. اب ظاہر سی بات ہے جب کاسٹ اچھی پروڈکٹ دی جائے گی تو اس میں اونر کا پروفٹ بھی زیادہ ہوگا اور اس کو پیکیجنگ کے لیے اس کے اندر اوور ہیڈز بڑھانے پڑیں گے, ٹھیک ہے. تو ظاہر سی بات ہے جب کسی چیز کے اوور ہیڈز بڑھتے ہیں تو اس کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے. اب جب وہ پرائس اس چیز کی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے تو ڈیفینیٹ سی بات ہے وہ پروڈکٹ ایک لگژری میں شمار ہوتی ہے. میں آپ کو وہی کپڑا, اسی کلر کا کپڑا, بھائی کپڑا مارکیٹ, گولڈن مارکیٹ چلے جائے, وہاں پہ آپ کو 500 روپے پیس کے حساب سے بھی ملے گا. لیکن دوسری جانب اگر آپ اس پروڈکٹ کی اچھی کوالٹی کی طرف جاتے ہیں تو وہ 5000 کی بھی چیز جائے گی. لیکن بینیفٹس دیکھیے اس میں بھی سوسائٹی کا بینیفٹ ہے. اب وہ جو 5000 روپے کا پروڈکٹ جا رہا ہے نا, دیکھیں اس کے اندر آپ کی جو لیبر کاسٹ ہے وہ زیادہ ہے, تو زیادہ لیبر انوالو ہو رہی ہوگی, اچھی لیبر انوالو ہو رہی ہوگی, آٹومیٹکلی سوسائٹی کے لیے بیٹر ہے, امپلائمنٹ بڑھے گی. دوسری طرف اگر میں دیکھوں تو اس کی جب اوور ہیڈز بڑھ رہے ہوں گے تو اس کی جب آپ دیکھیں ایک ریسٹورینٹ بنانا ہے یا کوئی اچھا آؤٹ لیٹ بنانا ہے تو آپ کو ووڈن ورک چاہیے, آپ کو اسٹور ڈیزائنرز چاہیے, آپ کو بہت سارے لوگ چاہیے, بہت سارے لوگوں کو بزنس مل رہا ہے. تو وہ جو اوور ہیڈ کا پیسہ ہوتا ہے وہ سوسائٹی میں جا رہا ہوتا ہے, اور ان لگژریز کا سوسائٹی میں موجود ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. 2 وجوہات کی بنیاد پہ. ایک تو وہ کہ جو لوگ آگے بڑھنا چاہتے ہیں, جو لوگ اچھا یوز کرنا چاہتے ہیں, ان کے پاس آپشن ہو. اگر ان کا آپشن نہیں ہوگا تو سوسائٹی سے باہر چلے جائیں گے, کیونکہ دیکھیں ایکویلٹی جو ہے نا وہ سوسائٹی میں پاسبل نہیں. دیکھیں ایک بندہ 12 گھنٹے کام کر رہا ہے اور ایک بندہ 6 گھنٹے کام کر رہا ہے, دونوں کو میں برابر پیسے دوں گا تو جو 12 گھنٹے والا ہے اس کی وہ بندہ کام نہیں کرے گا. اچھا بولے گا میں کیوں کام کروں, مجھے بھی تو اتنا ہی مل رہا ہے. تو وہ سوسائٹی میں لگژریز کا موجود ہونا بہت ضروری ہے. جب یہ لگژری سوسائٹی میں موجود ہوتی ہے تو لوگوں کو آگے بڑھنے کی ایک سوچ پیدا ہوتی ہے. دوسری جانب اگر میں دیکھتا ہوں اس چیز کے اندر ہمارے پاس ایک طرف لگژریز کے بینیفٹ ہوتا ہے, دوسری چیز یہ کہ آپ کی جو ورکنگ کلاس ہوتی ہے, جو بہت سارے لوگ کام کرنے والے ہوتے ہیں, ان کو اس سے بزنس ملتا ہے. تو دیکھیں سوسائٹی کے اندر اگر پیسہ میرے اکاؤنٹ میں موجود رہے گا تو سوسائٹی کو کوئی بینیفٹ نہیں دے گا. اگر میں بے شک اس کو لگژریز پہ انویسٹ کروں, میں کسی بھی چیز پہ انویسٹ کروں, میں اپنے اکاؤنٹ سے باہر نکال کے مارکیٹ میں لے کے آؤں گا, اس سے بینیفٹ ہوگا. اس سے سوسائٹی کے اندر جو آپ کی جو منی سائیکل ہے وہ چلنا شروع ہوگا, ورنہ منی سائیکل جیم ہو جائے گا اگر میں پیسہ خرچ نہیں کر پاؤں گا. تو جناب MTJ کی بات کر رہے تھے. میں سمجھتا ہوں یہ بڑا کوئی ایکسن اقدام ہے مولانا طارق جمیل صاحب کی جانب سے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے ویلفیئر آرگنائزیشن کو اسی ماڈل پہ کام کرنا چاہیے کہ وہ رمضان میں عید پہ تمام چیزوں پہ فطرے چندے وغیرہ جمع کرنے کے بجائے کچھ ایسے بزنسز میں انویسٹ کریں جو سیلف سسٹین ماڈل ہو, جس کی انکم سے کریٹ ہو, وہ انکم واپس جائے ان ویلفیئر کے اداروں کو چلانے کے لیے. تو یہ بہت اچھی چیز ہے, میں سمجھتا ہوں. میں ہر چیز سے ایگری نہیں کرتا. دوسری بات جو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مولانا سعدی کی بات کی بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں وہ ایک ٹرینڈ ہے, وہاں کا کلچر ہے, صحیح ہے, وہ جس سوسائٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہاں پہ کلچر ہے. ایک میں جانتا ہوں کہ بہت سارا مولوی طبقے کے اندر کہ اگر آپ کے پاس سادگی کی بات ہوتی ہے, بھائی سادگی سادہ زندگی گزارو, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ سادگی آپ کو اللہ تعالیٰ نے جتنا دیا ہے کہ آپ اتنا رکھیں, ورنہ تو حضرت عبدالرحمن بن عوف کی ایگزامپل ہے ہمارے سامنے کہ وہ اپنے زمانے کے بلینئرز تھے, ٹھیک ہے. تو اور انہوں نے, اچھا ان کی اگر میں بات کروں تو کہا جاتا ہے کہ جب مکہ سے مدینہ صحابہ آئے اور انہوں نے کیا دیکھا, انہوں نے یہ دیکھا کہ وہ انصار کے ساتھ صحابہ کو جو ہے, جو مہاجر صحابہ تھے ان کو بھائی بھائی بنایا گیا, انصار مہاجرین کو سپورٹ کر رہے تھے. تو عبدالرحمن بن عوف نے کہا مجھے سپورٹ نہیں چاہیے, مجھے یہ بتاؤ, مجھے بازار کا راستہ بتاؤ, میں نے وہاں پر چیز یعنی کہ جو آپ کی پنیر ہوتی ہے اس کی تجارت کرنی ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ وہ بندہ, اس کا جو ایک اپورچونٹی سیکر ہوتا ہے نا, وہ بندہ بزنس کی اپورچونٹی دیکھتا ہے, یار میں یہاں پہ آیا ہوں, ٹھیک ہے بزنس کروں گا, خیر ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو جو بزنس مین ہوتا ہے وہ بولتا ہے بھائی میں نے اپورچونٹی
اپرچونٹی لینی ہے, ٹھیک ہے. اور پوری دنیا کے اندر ایسے بڑے ناموں کے ساتھ بزنس کیے جاتے ہیں, اس سے بہت ایڈوانٹیج ہوتا ہے, اس کو مارکیٹنگ پراسپیکٹس کے اس کے بعد آسان ہو جاتے ہیں. تو جناب اپنا بہت خیال رکھیے گا. یہ تھے میرے خیالات, ہو سکتا ہے آپ کو میرے خیالات اچھے لگے ہوں اور ہو سکتا ہے آپ کو میرے خیالات اچھے نہ لگے ہوں. اس کے ساتھ ہی عبداللہ شاہ امین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.